اسلام آباد بچاوارے وزیر خواجہ آصف چھو ہے تو نگران وزیر اعظم نے پنج نالا شارٹ لسٹ کیا ویا ہے بچاوارے وزیر خواجہ آصف چھو ہے تو مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی فیصلو کیا ہے تو نگران وزیر اعظم کے عہدے لا ایک سیاستدان کی چونڈ کئی ویندی جن لائے پنج نالا شارٹ لسٹ کیا ویا ہے خواجہ آصف چھو تو نگران وزیر اعظم لائے مکھی کا آچھ نہ ہے کئی وی بچاوارے وزیر ودھیک چھو تو پاکستان مسلم لیگ نون پاکستان پیپلز پارٹی گجی ان حوالے سے چار کا پنج نالا شارٹ لسٹ کیا ہے جت نگران وزیر اعظم لائے ایک نالو ایک ہفتے میں فائنل کیا ویندو خواجہ آصف چھو تو اتحادی پارٹی مشاورت کا پوئی ان حوالے سے فیصلو کندیو مجھے خیال میں اسان لا بہتر ہے تو چونڈو 90 ڈیہن میں کرائیوں ونجن مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز HD